محترم و مکرم سامین کرام آج جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں ہمارا معاشرہ اس وقت شدت پسندی کا شکار ہو چکا ہے اخلاقیات تقریباً تباہی کے دھانے پہ ہیں باہمی تعلق پیار محبت رشتہ داری وہ ساری کے ساری ضد اور انا کی بھیڑ چڑھ چکی ہے ہمارے تعلقات مفاد پرستی کی بھیڑ چڑھ چکی ہے ہر بندہ اپنے مفاد کی سوچتا ہے میرا فائدہ کس چیز میں ہے ہر بندہ یہی بات سوچتا ہے پھر ہم گروہوں میں بڑھ چکے ہیں فرقہ واریت ہے چاہے وہ مذہبی ہو چاہے وہ سیاسی ہو ہم گروہوں میں ایسے بڑھ چکے ہیں یوں سمجھے جیسے اندھے کنویں میں گر چکے اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر فرمایا ہے اگر تم ایسے معاشرے میں ہو جہاں ہر طرف اندھیر نگری ہے تو اس سے بچنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے وہ ہے وسم و بحب اللہ جمیہ بلہ کنویں میں گرا ہوا ہونا تو اسے باہر نکلنے کے لیے ایک رسی کی ضرورت ہوتی ہے جو بندہ رسی کو پکڑ لے گا مضبوطی سے پکڑ لے گا وہ کنویں سے باہر آ جائے گا اور جو بندہ رسی کو بھی نہ پکڑتا وہ کنویں میں رہتا ہے تو اللہ رب العزت نے فرمایا اس اندھیر نگری سے باہر نکلنے کے لیے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ قرآن اللہ کی رسی سے مراد اللہ کا قرآن ہے نبی علیہ صلاحت وسلام کا فرمان ہے آج کے اس معاشرے میں جو بندہ چاہتا ہے میں اس معاشرے کی دلدل سے اس برائی سے باہر آؤں خود بھی اپنے گھر والوں کو بھی اپنے عزیز و اقارب کو بھی اس کا صرف اور صرف ایک ہی حل ہے وہ ہے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا قرآن کے اوپر چلنا اللہ رب العزت نے قرآن وجہ کے اندر فرمایا تسم اللہ فقد ہو رہی ہے اللہ صلاحاتی فیصلہ کون بات ہے جو جو قرآن کو پکڑتا جائے گا وہ وہ کامیاب ہوتا جائے گا جو جو قرآن کو چھوڑتا جائے گا ناکام ہوتا جائے گا سیدھی سی بات ہے آسان سا مسئلہ ہے اس میں کوئی بعید بات نہیں ہے تو اس معاشرے کی دلدل سے باہر نکلنے کے لیے وحد حل قرآن ہے قرآن پکڑ لیں اللہ ہدایت دیتا ہے سرات مستقیم کی طرف پہلے زمانے میں ہوتا تھا شروع شروع میں چند سات پیچھے چلے جائیں مذہبی گروہ بندی بڑی عروج پہ ہوتی ہے میرا فلاں فرقہ ہے میرا فلاں فرقہ ہے آج بھی ہے لیکن آج کے اس وقت موجودہ زمانے میں مذہبی گروہ بندی سے زیادہ سیاسی گروہ بندی خطرناک ہو چکی ہے اس کے نقصانات زیادہ ہو چکے ہیں گروپ بندی چاہے مذہبی ہو چاہے سیاسی ہو جب آپ صحیح اور غلط کا فیصلہ دلیل کی بجائے پسند ناپسند میرا قبیلہ میرا گروپ ہے میری جماعت ہے تو ٹھیک ہے آج معیار کیا ہے میں جس فرقے سے تعلق رکھتا ہوں بس وہ ٹھیک ہے آج صحیح اور غلط کی پہچان کیا ہے جس پر میں ہوں ہر بندہ یہ سوچتا ہے جس جماعت میں چاہے وہ مذہبی ہو چاہے وہ سیاسی ہو جس جماعت میں میں ہوں وہ ٹھیک ہے جس میں میرا مخالف ہے وہ غلط ہے میری جماعت کا بندہ جو کرے گا وہ ٹھیک ہے میرا مخالف جو کرے گا وہ غلط ہے آج صحیح اور غلط کا معیار یہ بن چکا ہے جب کہ صحیح اور غلط کا معیار تو دلیل پہ ہونا چاہیے آپ جس بھی جماعت کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں اگر آپ کے پاس دلیل ہے تو آپ ٹھیک ہیں اگر آپ عدل و انصاف کے تقاضے پورے کر رہے ہیں آپ ٹھیک ہیں لیکن اگر آپ کے پاس دلیل کوئی نہیں بس صرف یہ ہے کہ میں اس جماعت کے ساتھ ہوں, میں اس جماعت کے ساتھ تعلق رکھتا ہوں تو میں ٹھیک ہوں یہ دلیل نہیں ہے اس سے معاشرے جو ہیں وہ ہوتے ہیں آج آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا معاشرہ اسی بات پہ تباہ ہو چکا ہے ہر بندہ یہ سمجھتا ہے میری جماعت ٹھیک ہے دوسرے کی غلط ہے میں ٹھیک ہوں دوسرا غلط ہے دلیل دلیل کوئی نہیں دلیل یہ ہے کہ میں ٹھیک ہوں دلیل یہ ہے کہ میں ٹھیک ہوں بس باقی سارے غلط ہیں اور پھر اس معاملے میں شدت اتنی زیادہ ہے ہم شدت کے ساتھ دوسروں کو اپنی بات منوانا چاہتے ہیں اور دوسرے کو یہ کہنا چاہتے ہیں تو غلط ہے میں ٹھیک ہوں میری جماعت میں آ جا بس وہ ٹھیک ہے صحیح مسلم کے اندر ایک حدیث موجود ہے آپ حدیث سنیں اور حیران ہو جائے نبی علیہ السلام نے اس معاملے کو ہم, ہم اس کو اتنا سنجیدہ لیتے نہیں ہیں یہ کون سی بات ہے یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے لیکن نبی پاک علیہ صلاح السلام و سلام نے اس کو کتنا سنجیدہ لیا ہے آپ حیران ہوں گے صحیح صحیح مسلم صحیح حدیث کی کتاب ہے جس طرح بخاری ہے اسی طرح صحیح مسلم ہے نبی علیہ سلاۃسلام نے فرمایا من قاتل تحت دن قمید جس انسان نے اندھیرے تعصب کے جھنڈے ترے لوگوں کو جمع کیا چونکہ یہ میری جماعت ہے دلیل میرے پاس کوئی نہیں یہ میری ہے میرے پاس آ رہی جس نے جھگڑا کیا لوگوں کو اپنے جھنڈے کے نیچے لانے کے لیے بغیر دلیل کے اور آگے فرمایا کہ یا غذا وہ لہٰذا پھر وہ غصے بھی ہوتا ہے لوگوں کو لوگوں سے لڑتا بھی ہے اور میرے پاس کیوں نہیں آ رہے میری جماعت میں کیوں نہیں آ رہے میری پارٹی میں کیوں نہیں آتے اس بات میں لوگوں کے ساتھ جھگڑتا آپ الفاظ سنتے جائیں او الہ تو اپنی پارٹی کی طرف لوگوں کو کھینچ کھینچ کے لاتا ہے اپنی جماعت میں اپنے فرقے میں لوگوں کو لاتا ہے لڑتا ہے تیرا فرقہ سچا کیا دلیل کیا دلیل کوئی نہیں دلیل نہیں ہے بس چونکہ میں اس جماعت میں ہوں آ جاؤ اب یہ میری بات میں اپنی بات نہیں کر رہا نبی علیہ السلام کا فرمان سنا رہا ہوں فرمایا جس بندے نے اس خاطر لوگوں کے ساتھ لڑائی کی جھگڑا کیا لوگوں کو اپنی پارٹی میں اپنی جماعت میں لانے کے لیے تھونس کیا فرمایا اگر کسی حالت میں مر گیا فقر اگر مر گیا فقلاً جاہلی جاہلیت کی موت مرے گا جاہلیت کی موت مرے گا وہ بندہ اور آگے حدیث کے الفاظ ہیں فلح سمن نہیں ولی سمین ہو وہ مجھ سے نہیں ہے میں اس میں سے نہیں ہوں اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں آپ اس حدیث کو اب اپنے معاشرے پہ فٹ کریں ہم میں سے اکثر لوگ اس حدیث کی ضرور ہاں دوسرا تیسرا چوتھا بندہ آپ کو یہ کہتا ہوا نظر آئے گا نبی علیہ السلام نے فرمایا ہمارے ہاں تو بڑے لیول پر بھی چھوٹے لیول پر بھی یہ میرا خاندان ہے یہ میری جماعت ہے یہ میرے محلے والے یہ میرے گلی والے ہیں یہ میرے رشتے دار ہیں یہ صحیح ہونے کی دلیل کیا ہے یہ میرے رشتے دار ہیں یہ میرا خاندان ہے چونکہ یہ میرا خاندان ہے چونکہ یہ میرے محلے والے یہ ٹھیک ہے چونکہ یہ میری جماعت والے ہیں چاہے وہ مذہبی ہو چاہے وہ سیاسی ہو وہ ٹھیک ہے باقی تو مخالف ہے وہ سارے غلط ہیں فرمایا جو اس کے لیے محنت کرتا ہے بغیر دلیل کے کوشش کرتا ہے اور اسی کوشش میں مارا گیا جہلیت کی موت مارا جائے گا اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں صحیح مسلم کی حدیث ہے اچھا اس بات کو ہم ایک اور حدیث کے ساتھ ملا کر سمجھتے ہیں مزید جابر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ بخاری کی حدیث ہے فرماتے ہیں ہم نبی علیہ صلاحت والسلام کے ساتھ جہاد کے سفر میں تھے جہاد کے لیے ہم جا رہے تھے ایک مہاجر صحابی تھا اس نے ایک انصاری صحابی کو مارا اب بعض لوگ چلتے چلتے مار دیتے ہیں یا اس نے کوئی غلطی کی ہوگی اس کو مارا جب مہاجر صحابی نے انصاری صحابی کو مارا حدیث کے الفاظ ہے فوضاب بل انصاری غاز ال اس نے بڑا ہی سخت غصہ کیا بن شدید اس نے بڑا سخت غصہ لگا اس مہاجر نے مجھے مارا لیا اب غصے میں چیخا اور اس نے آواز لگائی ہو جاؤ مہاجر نے ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے اور محلے والے کٹھے ہو جاؤ فلاں محلے والوں کے ساتھ لڑائی ہے ہماری اور میرے خاندان والوں کٹھے ہو جاؤ فلاں لڑائی ہمارے یہاں بھی یہی جملے ہوتے ہیں نا اچھا خاندان والے یا محلے والے یہ نہیں سوچتے یہ نہیں دیکھتے شاید ہمارے بندے کا قصور ہو ہو سکتا ہے نا ہمارے بندے کا قصور ہو قصور نہیں دیکھنا چونکہ یہ ہماری پارٹی کا ہماری جماعت کا ہمارے خاندان کا ہے بس دوسرے کی ایسی کی تیسی اس نے کہا یا انسار اور ساری اکٹھے ہو جاؤ لڑائی پڑ گئی ہماری اب وہ حاجر اکیلا تھا اس نے کہا اچھا یہ سارے اکٹھے ہونے لگے اس نے کہا یا لو مہاجرین اے مہاجرین کی جماعت تم بھی اکٹھے ہو جاؤ وہ انصار کو پکار رہا ہے وہ مہاجر کو پکار رہا ہے ہمارے یہاں بھی ایسا ہی ہوتا ہے ہمارے یہاں تو لڑائیاں تک ہوتی ہیں قتل و غارت تک ہو جاتی ہے اسی بات پہ وہ ہمارے خاندان کا ہماری جماعت کا تھا ہماری پارٹی کا تھا اس کے ساتھ ایسا کیوں ہوا نبی علیہ السلام نے جب یہ آوازیں سنی آپ باہر نکل آئے فرما یہ کیا ہوا یہ واضح کیسے ہیں ابھی لوگوں نے آپ کو صحابہ رضوان اللہ مجمعین نے آپ کو بتلا دو لوگوں کا جھگڑا ہے ایک مہاجر ہے ایک انصاری ہے مہاجر انصاری کو مارا ہے اور انصاری چیخا مہاجر نے بھی آواز لگانی شروع کر دی نبی علیہ السلام نے فرمایا اور تمہیں کیا ہو گیا ماں بالا دام اخلیل جاہریا میرے صحابہ جہلیت کی آوازیں لگا رہے ہو یہ تمہاری آواز کا واریت کیسی یہ پارڈیاں کیسی یہ خاندان اپنے اپنے قمبے قبیلے کو واضح لگا رہے ہو یہ جہلیت کی واضح ہے ان میں سے ایک عبداللہ بن ابی منافق تھا وہ کہنے لگا ہم نے ان مہاجروں کو جگہ دی زمین دیا اپنا بنایا انہوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا نبی علیہ السلام نے فرما دعوہا فإننا خبیصہ اور یہ خبیص مندہ اس کو چھوڑو آسان لفظوں میں نبی علیہ نے اس آوازیں لگانے کو جہلیت کی خباست قرار دیا ہے یہ جاہلیت کی خباست ہے بھی کلمہ پڑھ لیا سارے مسلمان بھائی ہے نہیں جی وہ میرے مذہب کا ہے وہ تیرے مذہب کا ہے وہ میری جماعت کا ہے وہ تیری جماعت کا ہے اسی چکر میں ہم نے سارا معاشرہ تباہ کر لیا اور شاید ہم اس کو برا نہیں سمجھتے لیکن یہ اس وقت معاشرے کا ناصور بن چکا ہے ہم کیا پیغام دے رہے ہیں اگلی آنے والی نسل کو بندہ صبح اٹھتا ہے موبائل پہ دیکھتا ہے میسج آئے ہوئے ہیں میرے مخالف نے کیا میسج کیا ہے میں نے اس کو جواب دینا ہی دینا ہے میرا تو زبان سے ناشتہ نیچے نہیں ہوگا جب تک اپنے مخالف کو میں جواب نہ دے لوں پھر ناشتہ ہضم کرنے کے لیے بھی میں نے جواب دے کر ہضم کرنا ہے سارا دن صبح سے لے کر شام تک اب کام یہ ہے انہوں نے وہ آوازیں جاہلیت میں لوگ آوازیں لگاتے تھے اور اب کیا ہوتا ہے اب سوشل میڈیا ہے یہ میری جماعت کا یہ میری پارٹی کا ہے اس کے خلاف فلاں نے بات کی ہے فلاں کی بس اس کی ساری عزت اچھال کے رکھ دو اب سوشل میڈیا پہ نہ کو پوچھنے والا ہے کچھ بھی نہیں ہے سارا دن گالی گلوچ ہوتی رہتی ہے اپنے مخالفین پہ وہ اس کو گالیاں نکال رہا ہے وہ اس کو گالیاں نکال رہا ہے اور اس کو ہم بڑی دلیری ہی سمجھتے ہیں میں مقابلہ کر رہا ہوں محترم بھائیوں اگر بات اختلافات کی حد تک ہوتی تو شاید چل جاتا معاشرہ تباہ ہو گیا معاشرہ تباہ ہو گیا اس معاشرے میں ہم یہ سمجھتے ہیں گالی کے بغیر تو میں اپنا آپ ثابت ہی نہیں کر سکتا میں سچا ہوں اس کو ثابت کرنے کے لیے مجھے گالیاں نکالنی پڑ رہی مخالفین کو کافی ساری گالی نکالوں گا وہ تو, تو ثابت ہوگا میں سچا ہوں یہ اس معاشرے کا آہستہ آہستہ کلچر بنتا جا رہا ہے کیا یہ معاشرہ ہے ایسے معاشرے بنتے ہیں عربی میں معاشرہ کسے کہتے ہیں آشرہ آشرم آشرا دن مل جل کر رہنا ہم کتنے کو مل جل کر رہتے ہیں جس کو ہم معاشرہ کہتے ہیں معاشرہ کہتے ہیں مل جل کر رہنے کو ہم کتنا کو آپس میں مل جل کر رہتے ہیں دھوکے بازی فراڈ کرنا دوسرے کو حقیر سمجھنا گالی گلوچ یہ ہم اپنا بنیادی فرض سمجھ رہے ہیں کہ یہ تو بنیادی فرض ہے دوسرے کو نیچا دکھانا بنیادی فرض ہو گیا ہمارا میں اوپر ہوں وہ نیچے ہے میں ٹھیک ہوں وہ غلط ہے سارا دن اسی بات کو ثابت کرتے رہتے ہیں سارا دن اسی کام کو نبی علیہ سلاۃ وسلام نے فرمایا ہے نبی علیہ سلط وسلام کی صحیح حدیث ہے فرمایا لَيسَ اب جس جس چیز کو شاید ہم گناہ بھی نہیں سمجھتے اس کو اسلام کس نقطۂ نظر سے دیکھتا ہے ذرا دھیان سے سنیے گا صلی اللہ علیہ وسلم السلام نے فرمایا المؤمن تانا زنی کرنے والا مومن نہیں ہے ایک دوسرے پر لالتے بھیجنے والا فرمایا مومن نہیں ہے ولل فاحشی فحاشی پھیلانے والا مومن نہیں ہے ولیل بد کردار بندہ بھی مومن نہیں ہو سکتا ہم سارا دن شوشل میڈیا میں تانو تشنی کے علاوہ کام کوئی نہیں اور اگر ہم غور کریں تھوڑا سا تانا کسے کہتے ہیں تان و کسے کہتے ہیں اچھا تانہ سمجھنے سے پہلے آپ سمجھے غیبت کسے کہتے ہیں تانے کی تعریف سمجھ آ جائے گی ہمیں نبی رسعت اسلام کے پاس صحابہ کرام موجود تھے آپ علسعت اسلام نے فرمایا ملغیبہ اتدرون مغیبہ مل اے صحابہ جانتے ہو قیمت کسے کہتے ہیں انہوں نے کہا جی اللہ رسول عالم اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے ہمیں نہیں پتا غیبت کسے کہتے ہیں صحابہ اکرام دین سیکھتے تھے ہمارے ہاں تو یہاں کسی عالم سے کوئی بندہ مسئلہ پوچھ لینا ساتھ بیٹھا مسئلے بتانے شروع کر دیتا ہے میں بڑا عالم ہوں مجھ سے پوچھتے سارے مسئلے صحابہ اکرام دین سیکھتے تھے فرمایا اتدرون عمل کیا جانتے ہو غیبت کیا ہے کہا اللہ رسول عالم اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے نبی رسعۃسلام نے فرمایا غیبت یہ ہے ذکر کا اخاک ابھی ماں یہ اپنے بھائی کی عدم موجودگی میں اس کا تذکرہ کرنا اس کے عیب بیان کرنا اس کی غلطی بیان کرنا جس کو وہ ناپسند سمجھتا ہے کسی کے اندر کوئی عیب ہے کسی کے اندر کوئی برائی ہے کسی نے کچھ بھی کیا ہے آپ اس کی عدم موجودگی میں لوگوں کو بتا رہے ہیں یہ کیا ہے غیبت ہے صحابہ کرام نے فرمایا اے اللہ کے رسول اگر وہ عیب اس کے اندر واقع ہی ہو الزام نہ ہو الزام نہیں ہے عیب اس کے اندر موجود ہے تو پھر کیا کریں فرمایا انکار فی ماتول اگر وہ عیب اس کے اندر ہو تو ہی تو غیبت ہے اگر وہ برائی اس کے اندر ہے اگر وہ جرم اس کے اندر ہے اس کو بیان کر رہے ہیں عدم موجودگی میں وہ پسند نہیں کرتا بیان کر رہے ہیں یہی تو غیبت ہے اگر وہ عیب اس کے اندر نہیں ہے پھر تو بہتان ہے پھر تو تم بہتان باندھ رہے ہو ایک کام بندے نے کیا نہیں ہے تم اس کے نام پہ کام بیان کر رہے ہو وہ تو بہتان ہو گیا اگر اس نے کیا ہے تو غیبت ہو گئی اچھا ہمارے ہاں کچھ لوگ اپنے آپ کو بڑا دلیر سمجھتے ہیں وہ جی میں, میں تو لوگوں کے منہ پہ بات کر دیتا ہوں غیبت تو وہ ہوتی ہے نا جو منہ پہ نہ کی جائے عدم موجودگی میں کی جائے کانڈ پیچھے کی جائے وہ تو غیبت ہو گئی وہ جی میں بڑا دلیر ہوں میں بڑا شیر ہوں میں جو کنڈ پیچھے کل کرتا ہوں منہ پہ بھی کرتا ہوں جو عدم موجودگی میں بات کرتا ہوں منہ پہ بھی کرتا ہوں میں تو لوگوں کے منہ پہ بات مارتا ہوں جس کو ہم دلیری دلیری سمجھتے ہیں میں لوگوں کے منہ پہ بات کرنے کا قائل ہوں اسلام کہتا ہے یہی تانا زنی ہے عدم موجودگی میں کریں غیبت منہ پہ کریں تانا زنی اور قرآن کیا کہتا ہے وہی اللی کلی ہوما زا تانا زنی کرنے والے جہنم کی بہل بادی میں جائیں گے جس کو ہم یا اس وقت ہمارے معاشرے میں دلیری والا کام سمجھا جاتا ہے بندہ کہتا ہے میں بڑا دلیر ہوں میں بات کرتا ہوں قرآن یہ کہتا ہے وہی للی کلی ہما یہ تیری تانا زنی ہے اور تانا زنی تجھے جہنم کے اندر لے کر جائے اور نبی علیہ صاحب اسلام فرما رہے لئی سل وہ بندہ مومن ہی نہیں ہے کہاں ہم کھڑے ہیں کیا ہے ہم تانا زنی کر کے غیبت کر کے کیا ہم اپنے آپ کو مومن سمجھ سکتے ہیں المسلمسلم ملسال مل ہی فرمایا مسلمان وہ ہوتا ہے جس کی زبان سے جس کے ہاتھ سے دوسرا محفوظ ہو ہم نے اپنی زبانیں تلواروں کی دھاروں کی طرح تیز کی ہوئی ہیں رشتے کاٹی جا رہے ہیں تعلقات کاٹی جا رہے ہیں استے کاٹی جا رہے ہیں استع سارا کچھ تباہ کری جا رہے ہیں اور ہیں ہم مومن ہماری زبان سے کوئی محفوظ نہیں ہے لیکن ہم ہیں پکے ٹھکے مومن اپنے آپ کو مومن سمجھتے ہیں ہماری زبان کو لگام نہیں ہے اور مومن ہے ہم بڑے مومن ہیں اور معیار ہمارا کیا ہے جس گروہ میں جس جماعت میں یہ تعصب کی اینک ہم نے ایسی پہن لی ہے دوسرے کو قبول کرنے کے لیے ہم تیار ہی نہیں ہیں ایک ہوتا ہے ٹھیک ہے میں ایک نقطۂ نظر پر ہوں آپ ایک نقطۂ نظر پر ہے پہلے ہوتا تھا نقطۂ نظر میں اختلاف ہوتا تھا لیکن لوگوں کے ہاں احترام ہوتا تھا ٹھیک ہے یہ میری جماعت کا ہے یہ آپ کی جماعت کا ہے اس کا نقطۂ نظر اور ہے میرا اور ہے لیکن ایک احترام کا رشتہ ہوتا تھا آج اس کے ساتھ نقطۂ نظر کا اختلاف ہے اس کے ہم وجود کو برداشت نہیں کرتے اس کے وجود کو ہم برداشت کیوں کریں یہ کیوں آ گیا یہ کیوں ایسا ہو گیا یہ تو یہ تو میری جماعت کا نہیں تھا نبی سور قرآن کے اندر سور علی عمران میں اللہ رب العزت نے ایک آیت اتاری ہے اللہ تعالیٰ فرماتے والا تمن ومن طبینہ کو اب یہ کوئی میں اپنا جملہ نہیں بول رہا سورہ علی عمران ہے تہتر نمبر آیت ہے گھر جائیے قرآن کھولیے پڑھیے ترجمہ پڑھیے اللہ نے غیر مسلم کا اہل کتاب کا تذکرہ کیا اور ان کی ایک برائی بیان کی ان کی برائی یہ تھی وہ یہ کہتے تھے ولا تومن وِمََََََََََََن طب ادين كم اپنے علاوہ کسی کو سچا نہیں سمجھنا اپنے علاوہ کسی کی بات پہ یقین نہیں کرنا کسی کو سچا نہیں سمجھنا اب یہ قرآن ہے میری بات تو نہیں ہے کیا یہ آیت آج ہمارے اوپر فٹ نہیں آ رہی ہمارے اس معاشرے پہ فٹ نہیں آ رہی جو کام غیر مسلم کرتا تھا اللہ نے غیر مسلم کا نام لے کے اہل کتاب کا نام لے کے ان کی ایک بری خصلت قرآن میں بیان کی ہے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارے علاوہ کوئی اور صحیح نہیں ہے کسی اور پر یقین نہیں کرنا آج وہ کام ہم کر رہے بول اند اللہ این ہوتا اسلم ہوتی تو وہ کہتے تھے آج بھی لوگ جملہ بولتے ہیں جو ہمارے پاس ہے وہ کسی کے پاس نہیں ہے جتنا علم ہمارے پاس ہے جتنا ہنر ہمارے پاس ہے جتنے اچھے لوگ ہمارے پاس ہیں کسی اور جماعت میں ہے ہی نہیں اللہ یہ کافروں کے برے اوصاف بیان کر رہا ہے لیکن بدقسمتی سے آج ہمارے معاشرے کے اندر ہے بول اندا ہد اللہ اللہ رب العزت نے جواب دیا ہدایت کا سرٹیفکیٹ کسی کے پاس نہیں ہے وہ اللہ کے پاس ہے وہ تو, تو اللہ کے پاس ہے وہاں تسم و بحب اللہ جمیا اللہ کی رسی کو پکڑ لوگے ہدایت مل جائے گی وہ میاں تسم فخر ہدی جو اللہ کی رسی کو پکڑتا ہے اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے جو تعصب کی اینک اتار کر اللہ کی رسی کو پکڑے گا اللہ اس کو ہدایت دے گا ہم نے ابھی تک وہ تعصب کی اینک نہیں اتاری وہ آج کل پاکستان کے اندر ہے وہ ڈاکٹر ذاکر نائک آیا ہوا ہے اب ہمارے معاشرے کے لوگ ہمارے ملک پاکستان کے لوگ ایک ایسا بندہ جس کو مسلمان تو کیا غیر مسلم بھی یہ سمجھتے بندہ اچھا ہے جس کی طرح غیر مسلم کر رہے ہیں ہم اس کے اوپر اپنی تعصب والی اینک پہن کر کفر کے فتوے لگا رہے ہیں بھائی پہلے اس کے برابر کا ہو تو جاؤ پھر فتوے بھی لگا لینا امریکہ کے پادری نے اسلام پہ اعتراض کیا اور ولیم کیمبل نے آٹھ سال تک قرآن پہ اعتراض اس نے کیا کوئی جواب نہیں دے سکا یہ بڑے بڑے اسکالر بڑے بڑے لوگ آٹھ سال تک اس نے قرآن پہ اعتراض کیا کوئی جواب نہیں دے سکا دو ہزار میں ڈاکٹر ذاکر نائک نے جواب دیا اور ایسا جواب دیا جواب دینے کے فوراً بعد چونتیس ہزار بندہ مسلمان ہو گیا میں اور آپ اپنے اپنے گربان میں جان کر دیکھیں میں نے اور آپ نے کتنے بندے مسلمان کیے ہیں اور اس کو ہم اور پتہ نہیں کیسا سخت فرفا لگا رہے اس کے اوپر چونتیس ہزار بندہ مسلمان ہو گیا اور اس نے پھر بائبل پر اعتراض کیا آج تک جواب کو نہیں دے سکا دو ہزار چھے میں اس نے جو ہندوؤں کا پنڈت تھا روی شنکر اس کے ساتھ مناظرہ کیا وہ ہار گئے کس کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہے ہم کس کو کس پر تعصب والی اینک پہن کر کفر اور شرک کے فتوے لگا رہے ہیں الجزائر نے ایک رپورٹ شائع کی ہے اس نے اس میں اس نے لکھا ہے دو ہزار سولہ سے لے کر دو ہزار بیس تک ڈاکٹر زاکر نائک نے گیارہ لاکھ لوگوں کو مسلمان کیا ہے ہم کہاں پہ کھڑے ہیں ہم اور نچلے جگہ پہ آپس میں لڑ رہے ہیں اور باتیں ہم بڑی بڑی کر لیتے ہیں کام کچھ نہیں وہ انسان کام کرنے والا ہے ہمارا کام زیرو ہے اور باتیں ہماری بڑی بڑی ہے ہمیں تو چاہیے تھا اس کو اللہ کی نعمت سمجھ کر اس سے فائدہ حاصل کرتے فائدے کی بجائے ہم نے اپنے تیر تیروں کے رخ جو ہے وہ اس کی طرف جو ہے وہ کیے ہوئے محترم بھائیوں انسان تعصب کے اندر اس کو اتارے اس نے ایک چینل بنایا پیس ٹی وی بنایا اس پر پابندی لگ گئی تھی اس نے ایک عالمی امن کانفرنس دو ہزار چھ میں منعقد کی تھی انڈیا میں لوگوں کا جو مجمع اکٹھا ہوا تھا دس دن کی وہ کانفرنس تھی دس لاکھ لوگ اکٹھے ہوئے تھے ہمارے ہاں جو سیاسی جلسہ ہوتا ہے میرا نے کیا لاکھ دو لاکھ سے زیادہ لوگ ہوتے ہوں گے کسی بھی بڑے سیاسی جلسے کی آپ بات کر لیں دس لاکھ مجمع کٹا ہو گیا اس پر پابندی لگی اس نے پیس ٹی وی بنایا اب کروڑوں لوگ پیس ٹی وی دیکھ رہے ہیں رات ہی وہ بیان کر رہا تو اس نے نے کہا میں پیس ٹی وی کے لیے سات کروڑ کا کیمرا خریدا ہے وہ سونی والوں نے اسے طلب کر لیا اب اتنا مہنگا کیمرہ کیوں خریدا ہے کہتا میں دین کا کام کرنا چاہتا ہوں اور میں ایسا کام کرنا چاہتا ہوں جو صدیوں تک جاری رہے یہ ہلکے کیمرے ہیں پانچ سال بعد دس سال بعد ان کی کوالٹی لو ہو جاتی ہے میں ایسے کیمروں کے ساتھ دین کی خدمت کرنا چاہتا ہوں کہ کم از کم ایک صدی تک تو لوگوں کو فائدہ ہو اب ہمارے جو پرانے بزرگ ہیں ان کی نہ ریکارڈنگ اچھی ہے نہ ویڈیو اچھی ہے ہم فائدہ حاصل نہیں کر سکتے وہ دین کے لیے اتنی محنت کر رہے ہیں اور ہم بیٹھے باتیں کر رہے ہیں. تو انسان کو یہ جو جملہ ہے نا میرا میرا ٹھیک ہے باقی غلط ہے اس تعصب والی پٹی کو اتار دیں جب تک یہ پہنی رکھیں گے نا ہمیں ہم ہم ہدایت پر آ ہی نہیں سکتے رب کا قرآن کہہ رہا ہے جب تک اللہ کی رسی کو نہیں پکڑ سکتے ہم کامیاب کیسے ہو سکتے اس لیے محتر بھائیو وا تسم و بحب اللہ جمی اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں بات دلیل کی ہو قرآن کی ہو حدیث کی ہو دنیا بھی بہتر ہو جائے گی آخرت بھی بہتر ہو جائے گی لیکن جب تک یہ فرقہ فرقہ یہ جماعتیں یہ پالٹی پالٹی ہم کھیلتے رہیں گے پالٹی پالٹی سے ہمارا تو جو نقصان ہو ہی رہا ہے نا وہ اگلی نسل ساری تباہ ہو جائے گی ہم اگلی نسل کے لیے کیا پلیٹ فارم اس کو دے کر جا رہے ہیں ہم میں سے ہر آدمی کو اپنے اپنے گربان میں جھانکنا ہوگا جانتے گے اگلی نسل کے لیے کیا کر رہے ہیں کیا ہم گالی کا کلچر لے کر آ رہے ہیں تو یہ لمحہ فکر ہے ہمارے لیے تو اگر ہم اپنے معاشرے کو اپنے وجود کو وجود کی اصلاح کریں گے گھر والوں کی اصلاح کریں گے تو معاشرے کی اصلاح خود بخود ہوتی جائے گی اس لیے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہمیں اللہ کی رسی کو قرآن کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنے کی توفیق عطا فرمائے بآخر دعوان الحمد للہ رفیٰ